हे एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे संदीप माहेश्वरी के डाइट प्लान और उनके फैट लॉस जर्नी के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको मिले मेरी हर एक नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि संदीप माहेश्वरी ना सिर्फ इंडिया बल्कि पूरे वर्ल्ड में एक बहुत ही बड़े मोटिवेशनल स्पीकर माने जाते हैं। संदीप माहेश्वरी की काफ़ी ह्यूज फैन फॉलोइंग है और वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को मोटिवेट करते हैं। और संदीप माहेश्वरी काफ़ी सारे लोगों को स्पेशली यूथ को अपने लाइफ में आगे बढ़ने और सक्सेसफुल होने के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं थ्रू देयर मोटिवेशनल स्पीच। अकॉर्डिंग टू संदीप माहेश्वरी, लाइफ में सबसे बड़ी सक्सेस हेल्थ है। अगर आपकी हेल्थ नहीं है तो आप लाइफ के किसी भी फील्ड में सक्सेसफुल नहीं हो सकते और लाइफ में जो सबसे बड़ी सक्सेस है वो है हेल्थ। ये एक्सपीरियंस है मेरी लाइफ के सबसे बड़ी सक्सेस के बारे में, चाहे कोई इंडिया में हो, चाहे यूएस में हो, यूके में हो, पाकिस्तान में हो, कहीं भी हो, सबसे बड़ी क्या है? हेल्थ। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि आज से कुछ साल पहले मेरी हेल्थ के अंदर मेरी लाइफ का वर्स्ट फेज चल रहा था। उनका कहना है कि मैं फाइनेंशियली बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल हो चुका था लेकिन मेरी हेल्थ के अंदर मेरी वॉट लगी हुई थी और मैं बहुत ही ज़्यादा अनहेल्दी था। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि मैं 25 साल की उम्र तक काफ़ी ज़्यादा फिट था, क्योंकि वो कहते हैं कि 25 साल की उम्र तक मैं डेली वॉलीबॉल खेलता था, जॉगिंग करता था, डेली बैडमिंटन खेलता था और उस टाइम पे संदीप माहेश्वरी बहुत ही ज़्यादा एक्टिव थे। लेकिन फिर संदीप माहेश्वरी के लाइफ में एक ऐसा फेज आया जहाँ पे वो 8-8, 10-10 घंटे ऑफिस में जाकर बैठते थे और कंसिस्टेंटली काम करते रहते थे। एंड देन विद द पैसेज ऑफ टाइम उनका जो एक्टिव लाइफस्टाइल था वो कन्वर्ट हो गया पैसिव लाइफस्टाइल में, जिसके बाद उनको काफ़ी सारे हेल्थ इश्यूज आने लगे जैसे कि बैक पेन हो गया और स्पेशली जो इस वीडियो में हम बात करेंगे उनका वेट बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया था। उनका वेट जो था वो उस टाइम 83 केजीज था और वो काफ़ी ज़्यादा ओवरवेट हो चुके थे और पेट यहाँ से यहाँ तक आ गया था। देन उसके बाद डॉक्टर ने संदीप माहेश्वरी को कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट करवाने के लिए कहा और जब संदीप माहेश्वरी ने कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट किया तो पता लगा कि उनका कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ही ज़्यादा हाई हो चुका है और उनका कोलेस्ट्रॉल लेवल ऑलमोस्ट डेंजर मार्क के ऊपर था। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि उस टाइम मुझे अंदर से आवाज़ आई कि अब मुझे कुछ करना है। तब मेरे अंदर से आवाज आ कि भाई अब तो करना ही है, करना है या मरना है। भाड़ में गया बिजनेस, भाड़ में गया सारा पैसा, क्या करूंगा इसका, मैं क्या करूंगा अगर हेल्थ ही नहीं है तो। और वहीं पे संदीप माहेश्वरी ने कहा कि मेरे पास जितना भी पैसा आ जाए लेकिन अगर मेरे पास हेल्थ ही नहीं है तो मैं इतने सारे पैसे का क्या करूंगा। अब संदीप माहेश्वरी को अपना गोल समझ में आ गया कि अब मुझे किसी भी तरीके से अपना वेट लूज करना ही करना है। लेकिन संदीप माहेश्वरी ने स्ट्रेटली डाइटिंग और वर्कआउट और ये चीजें स्टार्ट नहीं की। उन्होंने बहुत ही आराम से सबसे पहले पढ़ना शुरू किया और संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि मैं बहुत ही आराम से ये सब कुछ करना चाहता था और वेट लूज करने से पहले उन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी और काफ़ी ज़्यादा पढ़ा। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि मैंने जब थोड़ी सी पढ़ाई की तो मुझे समझ आया कि इट्स ऑल अबाउट कैलोरीज इनटेक, यानी जितनी हम कैलोरीज दिन में बर्न करते हैं अगर उससे हम ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम करते हैं तो इससे हमारा वेट बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी बॉडी 2000 कैलोरीज बर्न करती है एक दिन में और अगर आप एक दिन में 2200 कैलोरीज कंज्यूम करते हैं तो 2200 कैलोरीज में 2000 कैलोरीज तो आपकी बॉडी नेचुरली बर्न कर देगी, लेकिन उसमें जो एक्स्ट्रा 200 कैलोरीज बचेगी उसको आपकी बॉडी स्टोर करेगी फैट की शक्ल में। और कुछ पढ़ने के बाद संदीप माहेश्वरी को कैलोरीज इन वर्सेस कैलोरीज आउट की समझ आ गई, यानी जो मैंने आपको अभी बताया। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि इसके बाद मैंने जब थोड़ा सा और पढ़ा तो मुझे पता चला कि इसका सोल्यूशन क्या है और एग्जैक्ट मैं अपने सोल्यूशन की तरफ पहुंच गया। और संदीप कहते हैं कि सोल्यूशन ये था कि अगर मैं अभी स्लो खाने लग जाऊँ यानी धीरे खाने लग जाऊँ तो मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि मैं नेट पे गया और मैंने एक सिंपल सी लाइन सर्च करी कि बेनिफिट्स ऑफ चीविंग योर फूड 32 टाइम और हजारों पेज आ गए। संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि इस पर्टिकुलर टॉपिक पे काफी ज्यादा रिसर्चेस हो चुकी है इंटरनेशनली और संदीप माहेश्वरी ने उन रिसर्चेस में क्या देखा कि जब भी हम कुछ खाते हैं तो हमारे पेट से हमारे माइंड की तरफ एक सिग्नल जाता है जो कि हमारे माइंड को कहता है कि हमारा पेट भर गया है और वो सिग्नल हमारे माइंड तक पहुंचने में 20 मिनट्स लगाता है और ये साइंटिफिक प्रूफ है। लेकिन जब भी हम इमोशनल ईटिंग करते हैं तो हम 10-15 मिनट में अपना पूरा खाना ख़त्म कर देते हैं
اور جب تک 20 منٹ ہوتے ہیں تو اس سے پہلے ہی 10-15 منٹ میں ہم نے اپنا پورا کھانا ختم کر دیا ہوتا ہے. اور سندیپ مہیشوری کہتے ہیں کہ میری پرابلم سولو ہو گئی اور میں سوچتا رہا کہ اگر میں 32 بار چباؤں تو نہ کسی ایکسرسائز کی ضرورت نہ کسی ڈائٹنگ کی ضرورت, میری باڈی سے خود بخود ہی ایکسٹرا فیٹ نکل جائے. اور سندیپ کہتے ہیں کہ مجھے اپنا گول مل گیا کہ کہاں پہ فوکس کرنا ہے, اور وہ تھا 32, صرف اس 32 پہ فوکس کرنا ہے. اور سندیپ مہیشوری بہت ہی زیادہ ایکسائٹڈ تھے کہ اب میں اپنا فیٹ لاس کروں گا, اور اسی ٹائم پہ وہ کافی زیادہ ایکسائٹڈ تھے. انہوں نے ٹی وی بند کیا اور اپنے ڈنر کو آرام سے 32 ٹائم چیو کر کے آرام سے چبا کے کھایا. سندیپ مہیشوری کہتے ہیں کہ جب میں اگلی صبح اٹھا تو میں نے اپنے بریکفاسٹ کو بھی 32 ٹائم چیو کر کے کھایا, اور اسی کے ساتھ ہی اپنے لنچ اور ڈنر کو بھی 32 ٹائم چیو کر کے کھایا, اور کنسسٹنٹلی 3 دن تک میں 32 ٹائم چیو کر کے کھاتا رہا. سندیپ مہیشوری کہتے ہیں کہ چوتھے دن میں اپنے ایک دوست کے ساتھ ایک مووی ہال میں مووی دیکھنے گیا. وہاں پر ویسے ہی میرے ایک دوست نے پوچھا, کہتا ہاں بھائی پاپ کارن, میں نے کہا آنے دے, ساتھ میں پیپسی آنے دے, برگر آنے دے. اس کے بعد میں گئے ڈنر کرنے کے لیے, وہاں پر جو چیزیں آ رہی ہیں آنے دو, شاہی پنیر آ رہا ہے آنے دو, بٹر نان آ رہا ہے آنے دو, مطلب سب بھول گیا. اگلے دن میرا من بھی نہیں کر رہا تھا 32 بار چبانے کا. اور اسی طرح وہ اپنی نارمل لائف میں واپس آ گئے اور 32 سب کچھ وہ بھول گئے. اسی طرح چلتے 10-15 دن گزر گئے. لائف بیک ٹو نارمل, وہی سب ویسے ہی چل رہا تھا, سب مائنڈ سے سب فنڈا نکل گیا 32 کا. اب مجھے جواب ملا کہ کیسے فوکس کرنا ہے, ہاؤ ٹو فوکس. اگین سپورٹ سے میں ایک میگزین پڑھ رہا تھا, وہاں پر انٹرویو تھا ٹائیگر وڈز کا. ٹائیگر وڈز اس دنیا کا بیسٹ گولف پلیئر. گولف کے اندر جو ٹائیگر وڈز کے اندر پوٹینشیل ہے وہ اور کسی میں نہیں. سو اس کا انٹرویو پڑھ رہا تھا اور اس نے ایگزیکٹلی بتایا تھا ہاؤ ٹو فوکس, کہ وہ کیا کرتا ہے. میں نے پڑھا اور میں ہل گیا. بہت سمپل سی چیز تھی. اب میرے کو ایسی سمپل چیزوں میں بڑا مزہ آتا ہے, جو کمپلیکیٹڈ باتیں ہوتی ہیں نا وہ میرے اوپر سے نکل جاتی ہے. تو سمپل سی چیز, وہ کہتا ہے کہ جب بھی مجھے ایک شاٹ مارنا ہوتا ہے تو میں پہلے ہول کی طرف دیکھتا ہوں, پھر بال کی طرف دیکھتا ہوں. دھیان سے دیکھنا, بہت سمپل سی چیز ہے. ہول کی طرف دیکھتا ہوں, بال کی طرف دیکھتا ہوں, ہول کی طرف دیکھتا ہوں, بال کی طرف دیکھتا ہوں, ہول کی طرف دیکھتا ہوں, بال کی طرف دیکھتا ہوں. اور کہتا ہے تب تک دیکھتا رہتا ہوں جب تک کہ میرے مائنڈ کے اندر ایگزیکٹ پکچر نہ بن جائے, وہ فلم نہ بن جائے کہ وہ بال اس ہول کے اندر جا رہی ہے. مطلب تب تک دیکھتا رہتا ہوں جب تک وہ پکچر بالکل کلیئر نہ ہو جائے, تب تک میں شاٹ نہیں مارتا. لوگ کیا غلطی کرتے ہیں, اس سے پہلے شاٹ مار دیتے ہیں, یا اس پکچر کو بناتے ہی نہیں اور شاٹ مار دیتے ہیں. جیسے ہی یہ پڑھا میں ہل گیا. میں نے کہا یار کمال ہو گیا, یہ فنڈا تو مجھے پتا تھا, اس میں کچھ بھی نیا نہیں تھا. اور مزے کی بات صرف پتا ہی نہیں تھا, اس کو میں پہلے اپنی لائف میں کئی بار اپلائی کر چکا تھا, لیکن بزنس میں, ہیلتھ میں نہیں. بزنس میں, اپنے کام میں اس فنڈے کو ایگزیکٹ میں اپلائی کر چکا تھا. لیکن میں نے سوچا کہ وہ تو ایک الگ, مطلب کئی بار آتا ہی نہیں ہے مائنڈ میں, آتا ہی نہیں ہے کہ ہاں ہم وہ سب کچھ جانتے ہیں. تب ایک دم سے یاد آتا ہے, کوئی بندہ آتا ہے وہ یاد دلا دیتا ہے آ کر کے کہ یہ چیز کرنی ہے. اس بار مجھے سمجھ آ چکا تھا, جواب مل چکا تھا کہ میں پچھلی بار کیا غلطی کرتا تھا, یا ہمیشہ زندگی میں نے کیا غلطی کری جب بھی میں فیل ہوا. تو میرے کو پتا لگ گیا تھا کہ اب اس بار وہ غلطی نہیں ہونے والی, اور میں بالکل کانفیڈنٹ تھا کہ اب تو اچیو ہوگا ہی ہوگا. تو اب یہ بالکل کلیئر تھا کہ اب میں 32 بار نہیں چباؤں گا تب تک جب تک میرے مائنڈ کے اندر وہ پکچر نہیں بن جاتی کہ میں دھیرے دھیرے کھا رہا ہوں. چاہے اس پروسیس میں 2 دن لگے, چاہے 4 دن لگے, چاہے 10 دن لگے, میں نہیں کروں گا. میں اس چیز کو شروع ہی نہیں کروں گا. مطلب وہ شاٹ ماروں گا ہی نہیں, اس شاٹ کو ماروں گا ہی نہیں, بس دیکھتا رہوں گا. اور وہی کیا. مائنڈ میں صرف ایک گول, صرف ایک ٹارگیٹ, 32. سننے میں عجیب لگ رہا ہوگا, 32 بس, کہ میں 32 بار چبا رہا ہوں. عجیب سی چیز, عجیب سی, کرتا رہا. اور پھر جا کر کے کچھ پیپرز لیے, اس پہ بڑا لکھا 32, لے جا کر کے اپنی الماری کے اندر, اپنے لیپ ٹاپ بیگ کے اندر, اپنی گاڑی کے اندر, اپنے آفس کے اندر, تاکہ جہاں بھی جاؤں مجھے وہ دکھے. اس کے بعد میں ایک بک جو میں پہلے سے پڑھ چکا تھا اس چیز کے بارے میں, کہ دھیرے دھیرے کیسے چباتے ہیں, کیسے کھاتے ہیں. ون آف دا بیسٹ سیلنگ بکس آن ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن, کہ بنا ڈائٹنگ کے اور بنا ایکسرسائز کے ہم کس طریقے سے ویٹ لاس کر سکتے ہیں. اس بک کا نام ہے آئی کین میک یو تھن بائی پال مکینا. اس بک کو جو میری بک شیلف میں ہی پڑی ہوئی تھی اس کو نکال کر کے لایا. اس بار میں نے ٹھان لیا کہ اس کو 3 بار پڑھوں گا. جب تک 3 بار اس کو پڑھ کے ختم نہیں کر لیتا, اس کو چھوڑوں گا نہیں. اس بک کو پڑھتا رہا. دھیرے دھیرے میرے اندر کا انوائرمنٹ چینج ہونے لگا. اندر کا
جو انوائرمنٹ تھا جس کی میں نے بات کری تھی وہ بدلنے لگا. مطلب اس طریقے سے بدلنے لگا کہ میرے کو بالکل پکچر کلیئر ہوتی چلی گئی کہ ہاں میں یہ کر سکتا ہوں. پہلے میں بنا اس انوائرمنٹ کو کریٹ کرے جا کر کے کرنے کی کوشش کرتا تھا اور فیل ہو جاتا تھا. بنا اس کی پکچر کریٹ کرے شاٹ مارتا تھا اور وہ شاٹ ادھر ادھر چلا جاتا تھا, سیدھا اس ہول میں نہیں جاتا تھا. تو اس بار وہ کلیئر ہونے لگا. اور چوتھے یا 5ویں دن ایک دم سے ایک بڑا عجیب سا تھاٹ آیا من میں کہ مجھے جس تھالی میں کھاتا ہوں اسی میں مجھے چھید کرنا پڑے گا. اب بڑی عجیب سی چیز ہے سننے میں. اور میں گیا بھاگتا ہوا سیدھا رسوئی میں اور جا کر کے وہی کیا. اپنی ایک پلیٹ اٹھائی اور سامنے سے چاقو گرم کیا پورا ایسے کر کے اور ایسے کر کے اس میں یہ کر دیا, مطلب پورا ہول کر دیا. میں نے کہا کہ جس ٹائم پہ میں کھا رہا ہوں گا اس ٹائم پہ میرے سامنے یہ ہونا چاہیے, مطلب لکھا ہوا دکھنا چاہیے, یہ مجھے گھور رہا ہونا چاہیے, میں اس کو دیکھ رہا ہوں اور یہ مجھے دیکھ رہا ہے. دوسرا فائدہ جو مجھے سمجھ آیا تھا کہ میری پرابلم کیا ہے, یہ تو ہے ہی کہ میں زیادہ کھاتا ہوں, لیکن زیادہ کیوں کھاتا ہوں؟ کیونکہ ہم انڈینز کے دماغ میں ایک بڑی عجیب سی چیز بھری ہوئی ہے بچپن سے لے کر آج تک کہ بیٹے کھانے کو کبھی جھوٹا مت چھوڑنا. سمجھ آ رہا تھا کہ جب میں نارمل پلیٹ میں کھاتا تھا پہلے تو اس میں کیا ہوتا تھا کہ لیا, جیسے دال چاول ہے تو لیا اور بھر دیا اچھے طریقے سے, جیسے اب دوبارہ ملنا ہی نہیں ہے, جیسے باقی کے گھر والے سب ختم کر دیں گے. ایسا ہوتا ہے ہم سب کے ساتھ میں, جتنی بھوک ہے اس سے زیادہ لے لیا, عادت پڑی ہوئی ہے تو زیادہ بھر دیا. اب اس میں وہ نہیں ہو سکتا تھا, یہ بات کلیئر تھی. مطلب اس میں اگر مجھے کھانا ہے تو مجھے کیا کرنا ہے, تھوڑے سے چاول ڈالے, تھوڑا سا دال اور پھر کھایا, نہیں تو یہاں سے نکل جائے گا, پوری ٹیبل گندی ہو جائے گی اور پھر میرے کو ڈانٹ پڑے گی گھر میں. تو میں نے کہا کہ یار یہ فنڈا صحیح ہے, یہی کرنا ہے, ایگزیکٹ یہی کرنا ہے. اور اس کو کرنا شروع کیا اور کرتا رہا کیونکہ میں اس زون میں تھا تو میں نے اس پلیٹ کو چھوڑا نہیں. بیچ میں ایک دو بار تھاٹ بھی آیا کہ کیا بیکار کی چیزیں اٹھا کے ڈسٹ بن میں ڈالو نا. جب گھر پہ سب میرا مذاق اڑاتے تھے, کہتے یہ کیا کر رہا ہے, کیا ہے یہ, اس سے کیا ہوگا, یہ تو بڑی عجیب سی چیز ہے, اگر کرنا ہے تو پارک میں جا کر کے دوڑ لگاؤ. میں نے کہا رکو تو صحیح, دیکھو تو صحیح کیا ہو رہا ہے. ایک ایلیوژن ریالٹی بننے ہی والی ہے. اور وہی ہوا. اس کے کچھ مہینے کے اندر ایسے چینجز آئے باڈی کے اندر جو مجھے خود ہی یقین نہیں ہوا کہ یہ ہو کیا رہا ہے, یہ کیسے ہو رہا ہے, اور سب کچھ بدل گیا. جو ویٹ لیکن میری لائف کی سب سے بڑی سکسیس اگر آپ مجھ سے پوچھو کیا ہے تو وہ یہ ہے, فرام 83 to 84 kgs to 67 kgs آج کے ٹائم میں. اور صرف اتنا ہی نہیں, یہ چیز پہلے کی طرح نہیں ہے. پہلے کیا ہوتا تھا, میں نے ویٹ لاس تو کر لیا, 2 مہینے میں واپس سے بیک ٹو نارمل لائف, واپس سے اس سے زیادہ ویٹ ہو جاتا تھا. مطلب پہلے جتنا تھا اس سے بھی زیادہ ہو جاتا تھا. اب مینٹینڈ ہے, کیوں؟ کیونکہ جڑ ہی ختم ہو گئی نا. اب ہم بات کریں گے سندیپ مہیشوری کے پورے ڈائٹ پلان کے بارے میں کہ سندیپ مہیشوری اپنے پورے دن میں کیا کھاتے ہیں. سندیپ مہیشوری صبح اٹھتے ہی لیمن ہانی واٹر پیتے ہیں ایمٹی سٹمک, جو کہ بہت ہی زیادہ بینیفیشل ہے. اگر آپ صبح اٹھتے ہی برش یا بریکفاسٹ کرنے سے پہلے سمپل واٹر بھی پیتے ہیں تو اس کے بھی بہت ہی سارے بینیفٹس ہیں. کیونکہ جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو ہمارے ماؤتھ میں کچھ اچھے ڈائجسٹو انزائمز ہوتے ہیں, اور جب ہم صبح اٹھتے ہی برش کرنے سے پہلے واٹر پیتے ہیں تو وہ ڈائجسٹو انزائمز ہمارے سٹمک میں چلے جاتے ہیں. اسی طرح لیمن جو کہ وائٹامن سی میں کافی زیادہ رچ ہوتا ہے اور یہ ہماری امیونٹی کو بھی بوسٹ کرنے میں بہت ہی زیادہ ہیلپ فل رہتا ہے. اسی طرح شہد یعنی ہنی کے تو بہت ہی سارے بینیفٹس ہیں. ہنی ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو کہ ہماری باڈی سے فری ریڈیکلز کو ریموو کرتا ہے. لیمن ہنی واٹر پینے کے بعد سندیپ برش کرتے ہیں اور اس کے بعد لیتے ہیں اپنی مین نمبر 1, جس میں وہ لیتے ہیں بنانا, اور اس کے ساتھ وہ لیتے ہیں کچھ ڈرائی فروٹس. اور ڈرائی فروٹس میں یوزولی سندیپ مہیشوری بادام کھاتے ہیں. بنانا جو کہ ایک ہیلدی کاربس کا سورس ہے جس سے ہمیں کافی اچھی انرجی ملتی ہے. اسی کے ساتھ ہی ڈرائی فروٹس میں کافی ہیلدی فیٹ پایا جاتا ہے اور یہ ہمارے اوور آل فیٹ ریکوائرمنٹ کو بھی فلفل کرتے ہیں. اسی طرح اپنی مین نمبر 1 کے بعد سندیپ مہیشوری اپنا بریکفاسٹ کرتے ہیں, جس میں وہ لیتے ہیں پروٹین شیک, اور اس کے ساتھ وہ لیتے ہیں اوٹس اپما, یا پھر اوٹس اپما کی جگہ لیتے ہیں براؤن بریڈ وتھ پینٹ بٹر, یا پھر براؤن بریڈ وتھ پینٹ بٹر کی جگہ لیتے ہیں پوہا, یا پھر پوہا کی جگہ لیتے ہیں بیسن کا چیلا. پروٹین شیک جو کہ ان کے پروٹین ریکوائرمنٹ کو فلفل کرتا ہے. اور اسی طرح اوٹس اپما یا پھر براؤن بریڈ وتھ پینٹ بٹر یا پھر اس کی جگہ پوہا, تو کافی سارے آپشن ہوتے ہیں سندیپ مہیشوری کے پاس اپنے بریکفاسٹ میں. سندیپ مہیشوری کمپلیٹلی اپنے بریکفاسٹ میں کاربس اور فیٹس اور پروٹین کے انٹیک کا کافی زیادہ خیال رکھتے ہیں.
इसी तरह अगर हम बात करें उनके मिड आफ्टरनून स्नैक की, तो अपने मिड आफ्टरनून स्नैक में संदीप माहेश्वरी लेते हैं एक एप्पल जो कि डेली बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और हर किसी को डेली एक एप्पल ज़रूर खाना चाहिए। शायद आपने वो सुना होगा, एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे। तो आप भी अपनी डाइट में डेली एक एप्पल ज़रूर ऐड करें। लंच में वो लेते हैं 2 रोटीज़ और उसके साथ वो लेते हैं 2 कटोरी दाल, चाहे वो राजमा हो या छोले वगैरह कुछ भी हो, और उसके साथ वो सैलेड भी ज़रूर ऐड करते हैं जिसमें वो यूजुअली खाते हैं क्यूकम्बर। तो यहाँ पर अगर हम उनके लंच को देखें तो इसमें कंप्लीट न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। अगर आप देखें तो उनके लंच में कार्ब्स भी है, इसी के साथ ही प्रोटीन भी है और स्पेशली माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी है, जिसका बहुत सारे लोग ख्याल नहीं रखते और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पे काफ़ी सारे लोग फोकस बिल्कुल भी नहीं करते। रोटी की अगर हम बात करें तो रोटी से उनको काफ़ी अच्छे कार्ब्स मिल जाते हैं जो कि उनको पूरे दिन के लिए एनर्जेटिक रखते हैं। इसी तरह दाल की अगर हम बात करें तो दाल से उनको काफ़ी अच्छा प्रोटीन मिल जाता है। सैलेड जो कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में काफ़ी ज़्यादा रिच होते हैं, इसी के साथ ही इसके थ्रू हमारी इम्यूनिटी भी काफ़ी ज़्यादा बूस्ट होती है और लॉन्गर टाइम तक ये हमें फुल रखता है और हमें भूख नहीं लगती। अब अगर हम बात करें संदीप माहेश्वरी के मिड इवनिंग स्नैक के बारे में, तो अपनी मिड इवनिंग स्नैक में संदीप माहेश्वरी लेते हैं वॉलनट्स भी एक हेल्दी फैट का सोर्स है जो कि हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। डिनर के बारे में संदीप माहेश्वरी कहते हैं कि वो अपना डिनर 7-8 बजे से पहले कर लेते हैं, यानी संदीप माहेश्वरी काफ़ी लाइट डिनर करते हैं और एज अर्ली एज पॉसिबल करते हैं। डिनर के कुछ देर बाद संदीप माहेश्वरी सोने से पहले 1 या 2 ग्लास गर्म दूध ज़रूर पीते हैं। दूध में कैसीन प्रोटीन पाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा स्लोली डाइजेस्ट होता है और रात से लेकर सुबह तक हमारी बॉडी फास्टेड स्टेट में रहती है, तो कैसीन प्रोटीन हमारी बॉडी में आराम से धीरे धीरे एब्जॉर्ब होता है और अमीनो एसिड्स को मसल्स की तरफ ले जाता है। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। इससे पहले भी मैं काफ़ी सारे सेलिब्रिटीज़ की डाइट प्लान पर वीडियो बना चुका हूँ, तो अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो उन वीडियोस की प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उन सेलिब्रिटीज़ के अलावा अगर आप किसी भी सेलिब्रिटी की डाइट प्लान वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं।